الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد سامعین محترم آخری اعلان سماعت فرما لیو پاکستان دی سرزمین دا بہت بڑا جلسہ بہت بڑی مجلس ادا مظلوم کربلا انشاءاللہ یکم دسمبر نو بمقام تابوتاں علی کری جنگ صدر زیر انتظام مخدوم المخادیم جناب وسیعت درگاہ بادشاہ بخاری دے ہاں ہوسی انشاءاللہ مجلس ادا یکم دسمبر نو ٹھیک صبح 8 بجے شروع ہو جاسی یکم دسمبر دا سارا دن 2 دسمبر دی ساری رات 2 دسمبر دا سارا دن انشاءاللہ جاری ہو ساری راسی ملک پاکستان دی نمبر شخصیات معروف ذاکرین معروف علماء کرام انشاءاللہ مجلس ازاد وچ خطاب کر سن تمام مومنین و مومنات نو اپیلے کہ مجلس ازاد وچ شامل ہو کہ ثواب عظیم اور ثواب درین حاصل کرنا برعظمت آل محمد بلانتر صلوات صلی اللہ محمد و سلوات پڑھو باواز بلند اللہم درود پڑھنا ایک بڑی اہم عبادت مل کے سلوات پڑھو اللہم خوشنودی منتظر زمانہ دی خاطر درود بھیجو اللہم اکھا مند کر کے استقبال روح معصومہ دی خاطر درود بھیجو جڑے موالی بیٹھو ہے در اقرار دے مل کے نام امیر دے گونجو ہے در مہربانی ہاں شریف آؤ سب تو پہلے تو میری دعا آئی نے کہ مولا کائنات تن کل دنیا دے دکھا تکلیفہ تو محفوظ رکھے ساڑی اس نازک دور دیا مجلسہ خلق عالم حقیقی بادشاہ عبادت شمار کرے شغل شمار نہ کرے اس نازک دور دے چار شریف دی عزت محفوظ رہے مریہ حسین حسین کریں دے اٹھی ویے علی علی کریں دے دامن پنجانتے باہران دوئے ہاتھ سانگوں نہیں گاران دا ہوئے خدا تعالیٰ بانی مجلس جناب سید عمران شاہ صاحب کی بلا دی پوری وچائی مولا منظور تے مقبول فرماوے انہا لوگ اندر اس کیچ مولا کائنات برکت پاوے انہا دے خرچ اخرجات نظر نیاز دربار زہرہ اچ مولا منظور تے مقبول فرماوے انہا دے جتنے بھی مرحومین ان مولانا نو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرماوے مولانا دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرماوے مولانا دے قبرہ منور فرماوے تو سا جتنے ہی آئے بیٹھے اس دربار عالیت مولا تو اللہ ٹورایا منظور تے مقبول فرماوے ہن درود بھیجو آل محمد دی ذات اللہم صلی اللہ اجت دیر سارے بیٹھے سلوات سارے انو یاد مل کے سلوات پڑھو اللہ صلی اللہ محمد ہے اجازت میں پڑھائی شروع کر رہا ہوں تو اڑا بھی حکم ہے پچھلے اندہ بھی یاد آ رہا ہے ادھلے اندہ بھی یاد آ رہا ہے جی مولا تو انہوں بڑے رنگ لاوے تو اڑیاں ہی آتی ہوں بسم اللہ جی اے ساڑے مہمان ہیں بٹی صاحبان
یہ پاکستان دے بہت بڑے آزادار ہیں، ہر ذاکر انہوں دے کل جانا ہے، امام بڑا بندہ رقبے یا پیسے یا فیکٹری نال نہیں ہوں، بڑا بندہ وہ ہوں جا زینب دے بھرا دا آزادار ہوئے، بڑی حیاتی ہو آباد رہو حیدری، تو نہ رمار حیدری، پھر حکم ہے بھی تو آخر تے پڑھ، جتنے پڑھ گئے سارے میرے تو بہتر اور اچھے پڑھنے والے، ہوں تھوڑا موڈ ہوئے تے بٹی صاحب دو حکم بھائی ایک شیر قصیدے دا پڑھ، ہاتھ تو چھوڑ تو انج بہ گیا، تھوڑی ہے یاتی ہو ٹھیک ہے جناب، تھوڑی ہے یاتی ہو جی جناب، وہ پڑھتا تیرے حکم، عمران شاہ جان تو ڈھیر پیارا ہے، مولا دے بچے دی حیاتی کرے، مولا توانو ہی وڈے رنگ لاوے، انشاءاللہ توانو کچھ جن ہوے، بسم اللہ بابا جی، تیری حیاتی میں تے ملنگ فقیر جے سیدا، تیری حیاتی ہوے ابو الحسنائن، بیٹا خیال میں در رکھنا، میں بندے دے ہتھی پائے وینا، میں بندے کدی نہیں رکھے، میں آپ ہتھی پمنا، تھوڑیاں حیاتیوں نے سیر نہیں علامنا، صادق آل محمد فرمانے، جڑا بندہ ساڈی فضیلت سن کے خوش ہوے اور عش عش کر کے داد دے وے، ساڈی فضیلت دی کے وائی دے وے، وہ بندہ اپنی ماں دا شکریہ ادا کرے جانو حلال دا جایا ہے، تھوڑیاں زندگی بھائی کیا بات ہے، بسم اللہ حیدری، تیرا منہ پکدا پیا علی دا نام لیا حیدری، علی والے حلالی دویا تجھے کر گئے حیدری، بھائی کیا بات ہے، میں تاکہ بھائی تھک گئے تھی تو ریڈی بیٹھے ہو، ابو الحسنین مرکز انوار کائنات، مولود کعبہ، نصرت انبیاء، منبع جود و سخا، زیغم کردگار، صبر دا پروردگار، آئینہ امامت، محسن انسانیت، دازم کائنات، آسمان ولایت دا پہلا تاجدار، جنہ منہ اج زبان نہ ہوویں، ممیت الموت گٹی والے ممیت الموت انہوں کہیندا جڑا موت نو ہی مارن والا ہوے، تیری حیاتی مولا تسا بھٹیاں نو بڑے رنگ لاوے، ممیت الموت ساوے کپڑے آ لیا، مصور تصویر آدم، سرکار امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام دی شادی دا قصیدہ، تجھے سلی دی شادی تے نہیں خوش ہونا تو ہونا ہی کوئی نہیں، بھائی کیا بات ہے تھوڑی ایویں گل ہے نا جی، اے آلے بوں جیو شلا وس دے رہو، زہرہ تارے دا انتخاب ہویا، تو علی دی شادی دا کمی بن کے جانا ہے، سارے ستارے اکٹھے ہو گئے، ہن تو بڑھڑا بندہ ہے تے میں چپ کیتی بیٹھلا، نہیں تو میں لنگ لمے ہونی کدی نہیں دیتے، اللہ تیری حیاتی ہوئے مولا تھانو بڑے رنگ لاوے، صدق میں جنہاں نو کدی نہیں پھرگن دیتا، میں درو قسم لے لے مولا تھانو بڑے رنگ لاوے، زہرہ تارے دا انتخاب ہویا عمران شاہ جی، تو علی دی شادی دا کمی بن کے جانا ہے، سارے ستارے اکٹھے ہو گئے، بھٹی صاحبان زوران کے نے بڑی قسمت والا تارا ہے، منت تے کوئی شزہ کیتی ہے نویندا تو پہ ہے، تیری اڑیا مچھ کوئی نہیں جنہ تے ہاتھ پہ مرے نا ہے، میرے نال نہ بولے میں مک مرے سا، تیری حیاتی ہوے مولا تینو رنگ لاوے، بڑے سمجھدار بندے بیٹھے ہو، ہیں حلالی دی پہچان ہے علی دے فضائل وچ بولنا، کیا بات ہے کیا بات، مولا تون بڑے رنگ لاوے، بسم اللہ بابا جی، اے تو بڑی قسمت والا تارا ہے، محنت تے کوششاں کیتیاں ویندا تو پیا، تو اتنے مقدر والا تارا ہے، تو نگلیاں چ وئی لانا جن نگلیاں دیاں اللہ نے قسمہ چائیاں نہ ہے، بھائی کیا بات ہے تواڈی، تھانو غازی رنگ لاوے میری دعا ہی نے، انہاں کے جا رہے ہیں سانو آ کے علی دی شادی دا حال دسے، اباسی لائے لائے گھر دی گل لے، میں تے بات ایتھوں ہوندا جو ہویا، اے او سا کہ مینوں اپڑن تو دیو، شادی علی دی ہون دیو، پیچھے ہٹن دیو، میں بڑی دسے سا، میرے مہربانو، میرے شریفو، میرے عزت دارو، تیری جوانی سلامت رہے، چلا گیا زہرہ، علی دی شادی دا کمی بن کے شیوں سنیو، علی دا نہیں شادی دا، جائیں چلتے نہیں بولنا، میرے نال کیا بولنا ہے،
علی دی شادی دا کمی بن کے چلا گیا، شادی علی دی ہو گئی، بڑی صاحب زورا واپس آ گیا، سورج اٹھا گئے، اس کے آ گیا علی دی شادی دا حال، اس کے امیر المومنین لنگر آسمان و زمین دی شادی، تے میں چھوٹا جا تارہ کے بیان کر رہا ہوں کہ شادی ڈٹھی کائی نہیں ہو، اس کے وڈی ڈٹھی ہے وہ دستہ کیوں نہیں ہو، اس کے سچی پوچھے علی دی اتنی وسیع شادی آئی میری سمجھ چاہی نہیں آئے، جڑے علی والے حلالی موالی آئے بیٹھے کیا بات ہے تہاڈی، آ بعد تہانوں مولا وڈے رنگ لاوے، یا علی بھائی بہو جیو تہاڈی زندگی، انہاں کہ تینوں کئی گل تو یاد ہو سی سی، اس کے سچی پوچھو میں ایک دو موٹیاں موٹیاں گلا یاد ہیں، سارے اکٹھے ہو ونجو جو مینوں ایک ایک نوں نہ دسنی پو، سورج ستارے نے اعلان کیتا جاؤ زہرا آ گیا ہے، علی دی شادی دا حال پوچھیو تو سارے ستارے اکٹھے ہو گئے، آدھے زہرا تھی دو دوے اس اتھے دسیاں تو میں گٹی پہ دسیاں نا، تہاڈیاں حیاتیاں مل کے درود بھیجو آل محمد دی ذات اللہم بندے طرح پڑھا، ہاں جی صاحب مکدے نہیں جی، گند نہ کرے آئے اللہ دا نام لیا ہے، درود بھیجو آل محمد دی ذات اللہم، سلوات چٹی سمجھ کے نہ پڑھی کرو، عبادت سمجھ کے پڑھی کرو، اللہم بندے طرح ایک بڑا نعرہ مارو جی، علی علی حیدر، بسم اللہ بابا جی، مولا تو نور وستے رکھے، میں تو دعا واسطے حاضر ہویا، بسم اللہ بابا جی تواڑیاں زندگیاں تیرے بچیاں دیاں زندگیاں مولا تو سب سارے انو وڑے رنگ لاوے، مل کے درود بھیجو آل محمد دی ذات اللہم، اے شادی علی دے، اے شادی علی دے، شادی علی خون علی اٹنشن نو باؤ، شادی علی دے، شادی علی دے، شادی آئے ایدلے بولن دا مقابلہ ہے، پتہ نہیں سیدہ دی خوشی اچھ کیڑا وزدہ ہے، شادی علی دے، شادی علی دے، شادی شادی علی دے، شادی علی دے، شادی علی دے، تواڈیاں حیاتیاں جڑے نہیں بولے انہاں دیاں ڈبل حیاتیاں، شادی علی دے، شادی علی دے، شادی توں تے شالا بڈھڑا ہوویں نہیں، شادی علی دے، شادی میں درویش علی دے، شادی جڑا شادی چپ رہے او بھکھا رہے ویندا ہے، شادی قسیم و رزق دی، علی دے، شادی علی دے، شادی علی دے، شادی زہرا نو خمار، شادی علی دے، شادی اے شادی، زندہ باد زندہ باد، تیری جرات تو نہ بھولے سے قابو گو با، شادی علی دے، شادی علی دے، شادی ہاں تکو کیا دساوا، ہاں سیدہ دیا خوشیاں میں کیا سناوا، زندہ باد، کیا بات ہے، کیا بات ہے تواڈی، تیری جوانی سلامت رہ، کیا بات ہے، بہو جیو بہو جیو،
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਯਾ ਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਗਏ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਕਿਬਲਾ ਜ਼ੋਰਾ ਦੱਸੇ ਦਾ ਪੀ ਏ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਕੇ ਕੀ ਆਈ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਈ ਜ਼ੋਰਾ ਵੇ ਕੇ ਕੀ ਆਦਿਆ ਦਾ ਏ ਬੰਨੇ ਤੇ ਬੰਨੇ ਰਹਾ ਦੋਹਵੇ ਮਿਸਾਲੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਏ ਖੁਦ ਜ਼ਲ ਜਲਾਲੇ ਸਭ ਭੱਟੀਆਂ ਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ ਇਹ ਵੇਲ ਏ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਯਾ ਅਲੀ ਨੌਕਰ ਨੌਕਰ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਦਮਾ ਜ਼ੋਰ ਵੇਖ ਕੇ ਗਿਆ ਦਿਆ ਦਾ ਏ ਬੰਨੇ ਰੇ ਤੇ ਬੰਨੇ ਰਹਾ ਦੋਹਵੇ ਮਿਸਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਖੁਦ ਜ਼ਲ ਜਲਾਲੇ ਕਾਤਬੀ ਲਿਖਦੇ ਪੈਣ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੀ ਖੁਦ ਜ਼ਲਾਲੇ ਇੰਜ ਰੂਪ ਚੜਿਆ ਚਿਹਰੇ ਸਖੀ ਤੇ ਅਲੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਪੁਰਾਣਾ ਤੰਦੂਰ ਹੈ ਚਿਰਕਾ ਤਪਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹੁਣ ਤਪ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਭੱਟੀਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਮੇਰਾ ਹੀ ਨਾਂ ਦਾ ਦੂਹੀ ਪੁਸ਼ ਤੂੰ ਤਲ ਲੱਗ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਹੁ ਜੀਓ ਕਾਬੂ ਹੋ ਬਹੁ ਜਿਹੜੇ ਸਹੁ ਚਾਹ ਹੋ ਆਪਣਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚੰਡ ਡਿੱਠਾ ਚੰਦ ਛੋਰਾ ਚੰਦ ਆਦੇ ਜ਼ੋਰਾ ਦਾ ਸੈਲੀ ਦਾ ਸੇਰਾ ਕੀ ਹੋ ਜੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦਾ ਸੇਰਾ ਜ਼ੋਰਾ ਦੱਸੇ ਦਾ ਪੀਏ ਜ਼ੋਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਆਦੇ ਆਦਾ ਏ ਸੇਰੇ ਅਲੀ ਬਾਚੇ ਅਲਬਾਹਰ ਲੜੀਆਂ ਹਰ ਕੇ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਤਾਂ ਜੜੀਆਂ ਭਾਈ ਤੁਸਾਂ ਹੱਕ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਆ ਤੇਰਾ ਖਾਦਮਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੌਲਾ ਇਸ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ ਹਾਏ ਦਰਹੀ ਜ਼ੋਰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਆਦੇ ਆਦਾ ਏ ਸਹਿਰੇ ਅਲੀ ਬਾਚਾ ਅਲਬਾਹਰ ਲੜੀਆਂ ਹਰ ਕੇ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਮਹਿੰਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਨਾ ਬੈਠੋ ਜਾਂ ਵਗ ਗਇਓ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹਾਂ ਮੁਕਦੀ ਮੁਕਾਵਾ ਆਯੂ ਸੈਫ ਵੀ ਲੰਘਿਆ ਆ
ਨੌਲਾ ਹੀ ਜੋਸ਼ ਆ ਗਿਆ ਸੂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹਜ਼ਾਤੀਆਂ ਮੋਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੇ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਉਹਦਾ ਕੇ ਜ਼ੋਰਾ ਮਕਸਦ ਦਿਆ ਮਕਸਦ ਤੇ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਜੋ ਨੈਣ ਜਿਹੜੇ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਕੇ ਬੰਦੋਬਸਤ ਆਈ ਲੰਗਰ ਦਾ ਕੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਆਈ ਜ਼ੋਰਾ ਦੱਸਿੰਦਾ ਪੀ ਆਏ ਜ਼ੋਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਆਦਿਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹਜ਼ਾਤੀਆਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਲਾਰੀ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹਜ਼ਾਤੀ ਜ਼ੋਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਦਇਆ ਦਏ ਖਾਣ ਬਹੁ ਵੇਲਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਲੀ ਦੇ ਫਿਰਾਂ ਜਾਫਰ ਤਾਲਿਬ ਅਕੀਲ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬੇਵਤਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋ ਮੈਂ ਚਿੱਠੀਦਾਰੀ ਵਾਲੇ ਹਰ ਅੱਖ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦੀ ਹਯਾ ਲਈ ਅੱਖ ਰੋਂਦੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਬੇਹਯਾ ਅੱਖ ਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ ਕਿਵੇਂ ਲੁਟੀਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਏ ਕਰ ਛੁੜਿਆ ਜੇ ਰੋਵਣਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਆਖਰੀ ਮੁਕਾਨ ਹੈ ਤੇਰੀਆਂ ਕੂਕਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਵਨ ਮੇਰੀ ਫਿਤਰਤ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਚ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਮਜਲਿਸ ਖਤਮ ਹੋ ਸੀ ਵਸਤੇ ਘਰਾਂ ਚ ਵੈਸੋ ਘਰਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵੰਜ ਖੁੱਲੇ ਸੋ ਸ਼ਾਲਾ ਸਦਾ ਵਸਦੇ ਰਾ ਸੋ ਚੰਦ ਮਿਟੂਣਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਲਿਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜੰਦਰੇ ਲੱਗੇ ਤੇ ਚਾਬੀਆਂ ਨਾ ਲਧੀਆਂ ਨੌਕਰਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਕੁਰਲਾਵੇਣ ਲੱਗ ਗਏ ਨੌਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਦਮ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਏ ਮੌਲਾ ਤੁਸੀਂ ਭੱਟੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਆਖੇ ਚਾਬੀਆਂ ਨਾ ਲੱਧੀਆਂ ਗਾਵੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉੱਠ ਖਿਲਾ ਮੈਂ ਕਿਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਲੱਭ ਵੀ ਪਵੇ ਨਾ ਲਹਾਵਣ ਵਾਲਾ ਜੀ ਕੋਈ ਨਾ ਆਏ ਹਯਾਤੀ ਆ ਵੀ ਦਰਦ ਚ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਮੈਨ ਜਿੰਨਾ ਝੋਲੀਆਂ ਚ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਝੋਲੀਆਂ ਫੈਲਾ ਪਵਿਆ ਹੈ ਤੂੰ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ ਪਿਟੇਂਦਾ ਰਿਹਾ ਪਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਔਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਮਿਲ ਸੀ ਮਕਰੂਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ ਖਤਮ ਹੋ ਸਨ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲ ਸੀ ਪਿੰਡੀ ਉਸੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕੋਲ ਜਿਹਨੂੰ ਪੂਰੇ ਅਰਬ ਚ ਕਬਰ ਦੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸੁਬਹ 8 ਵਜੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਇਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਪਿੰਡਾਲ ਫੁੱਲ ਹੈ
مولا عمران شاہ دی حیاتی کرے اس دی محنت ہے تھوڑی حیاتی ہوے تسی نیڑے وجنا ہے زینب شام وجنا ہے ہائے تو کر چھوڑو ہائے تو کچھ لگتا ہی نہیں کبلا نوکرا بھٹی صاحب نوکرا تھوڑی حیاتی ہوئے مت تیرے پاس نال بیمار آیا نہ بیٹھو ہوئے بس زیادہ لمبی مجلس میں نہیں پڑھنی میں تو چھٹی پہ دینا وہ ذاکر ذاکر نہیں جڑا وقت شناس نہیں موقع شناس نہیں بہت سونا ہی حسین دا اکبر حوصلہ حوصلہ تیری حیاتی ہوئے حوصلہ میں بس لگ دے اکبر پڑھے ہی کدی نہیں جی نوکر ہاں جی میں نوکر ہاں جی بھٹی صاحب مرحوم فرمائندے ہیں جی احمد بخش بھٹی صاحب اکبر نو بے موسمی موت آئی ہے ہائے ہائے کیڑے درد والے بندے آئے بیٹھے ہو جی نوکر جوانی مانے ہاتھ ضرور لایا ہوا ایسی نے جوان سکھ دن جوانی ہٹا بھی ہے جوانی ہاتھ ملیں دی گئی ہے مینو اکبر ہٹا گیا تیری حیاتی ہوئے نوکراں شریف آزادار بیٹھے شریفاں شریف روندن شریفاں دا غم شریف منیندن شل وسدا رہیں آخری مکانے تابوت آونے حسین دے سونے بچڑے دا جی نوکراں حیاتی ہوئی منہ تے ماتم کرن اللہ تیری زندگی دراز ہوئے بہت سونا ہی اکبر اکبر آئی فخر یوسف میں تیرا نوکر ہاں شبیر صدی اکبر اور میرا فخر یوسف اکبر فرمایا انشاءاللہ نظر نہ لگی اکبر ہائے اکبر آدھا جی ہو میرا نبیاں دے مشکل کو شاہ بابا ہائے کر چھڑے آئے فرمایا لال ضعیف پیوان دی ٹیک ہوں دن جوان پتر اکبر تو میرا جوان پتر ہیں میں تیرے نال کئی سلام آ لینی ہیں حیاتی ہوئی اکبر ادھا بابا واقعی ضعیف پیو مندی ٹیک اندن جمان پت ہائے لیکن بابا جی تو تا انصاف اجازت دیندہ ہے میں در وڈا ہے سجاد تو سے سلام آ پوچھو سجاد تو فرمائے دن مرحبا انصاف پسند نکلے ہیں میرا پتر ہے نا لیکن اکبر یاد رکھ لے سجاد وڈا سجاد کل میں لینین وڈیاں سلامہ سجاد کل میں لینین بازاراں دیاں سلامہ سجاد کل میں لینین درباراں دیاں سلامہ حوصلہ حوصلہ ہی آتی ہوئی حوصلہ نپلا ہے تیری زندگی دراز ہوئے جی نوکاراں نوکاراں توڑا خاص جی نوکاراں اکبر تمہیں چھوٹا تیرے کل چھوٹی صلاح لینا چاہنا اکبر آدھا بابا حکم لال آج میں تیری پہلی قربانی دیونا چاہنا اکبر آدھا بابا میں حاضر ہاں فرمندر میرا اللہ دے نال وعدہ ہی نہیں آئی کہ پہلے اکبر دے سا توڑی حیاتی ہو جیسے لے حسین آکے نا تو میں در ویکھنا ہے کہ وعدہ ہی اکبر دے سا دل نہ یادہ تو جو بیٹے ہیں فوراں پیو تے سوال کی تس ویکھ آدھا بابا ہائے ام بیامہ دیا عمرہ کتنی آئے جنہاں دا ذہن میرے پاس سے اکبر آدھا بابا ام بیامہ دیا عمرہ کتنی آئے فرمینے لال ہزارہ سال آجو ہزارہ سال انجام اکبر موت میں در ویک میرا بیٹا میرا عزیز ہے چھوٹا بھرا ہے آندہ پہ ہی میں اکھیا مولا دا بہت بڑا ازادار ہے ازادار دی عزت کرنی واجبات ہے چھے توڑی حیاتی ہوئے اکبر موت وہ کہہ دا بابا ہزارہ سالان دے بعد ہی موت تے اٹھارہ سالان دے بعد ہی موت جنہاں دا ذہن میرے پاسے تم ادھر ویکھ تیری حیاتی ہوئے بک پہ ہوتے سوال کی تا سو جوانا ہو وہ کہہ دا بابا جنہیں مالی باغ لیندن باغ بٹی صاحب ہاں بابا ہاں اکبر جڑے مالی باغ لیندے ہاں لال بابا کئی کئی بوٹے نہیں پھل دے ہائے تکار چھوڑو ہاں بچنا نہیں پھل دے رو کیا دے بابا جڑے سیانے مالی جو میں دل نغام تا نہیں لیندے
فرماندن اکبر میں تیرے جگر تو پوچھا، میں تیرا 18 سالاں دا کریل جوان پتر ہوندم، تو میرا 56 سال دا بڈڑا پیو ہوندم۔ فرماندن تیاری کر، میں تیرے میدان دے پاسے بھیجنا ہے۔ حیاتی ہوئی اللہ جاندا ہے، شبیر پگ بنائی، پگ دنال تاتل حنک بلائی، حیاتی ہوئی تیرا نوکر زینب نے کوچے جھات رکھے، کبران نے آکے رکاب میں جھات رکھے، اکبر زین تے سوار ہویا ہے، ہائے کرن اللہ حیاتی ہوئی تھوڑے غریبوں دے غم میں چھائے کیتی تے ہی نا نا کریں دا ساریاں گلہ۔ سید محمد مہدی مجتہد نو بٹی صاحبان قبر حسین تے دسی محرم والے دن زوارہ مجبور کیتا کہ سانو حسین دے اکبر دی شہادت سنا، تیری حیاتی ہوئے اس نے اتنی پر درد اور پر خلوص شہزادہ علی جن اکبر دی شہادت پڑی، مجتہد آپ ہی غش کر گیا، جتنا زوارہ دا مجمع سارے غش کر گئے، تلی عملیہ نے آفاق ہویا ہے۔ مجھتے دادے میں روندو ہے اپنے گھر آیا، میری مسند وچھی ہوئی ہے، میں مسند تے بہ کے روندہ بیٹھا، تیری حیاتی ہوئے میں تیرے نوکر، میں اکبر دی جوانی نو روندہ بیٹھا، مجھتے دادے میرے سارے دروازے کھلے ہویا ہیں، میں ڈٹھا میرے سامنے دروازے جے کالے کپڑے علی مستور آئیے جہیں دے دو ہیں اتپاسے تے رکھے ہوئے جس نے متھے نموت دی پٹی ماری ہوئی ہے، بٹی صاحب نوکر آ آدھا بی بی میرے کو لاکھ لیے، مجھتے پوچھنا کیتا بی بی تو کون ہے کدے آئی ہے، میں نے کہے آکھ نہیں، بی بی رو کیا دی، میں ہوں آج اس نو پیو دی امت خالی والا آیا، میں زہرہ تو میں تنو ایک گل منع کرنے آئی ہوں، آدھا بی بی حکم، بی بی آدھا ہی ہو کچھ منع کرنے آئی ہوں، قبر حسین تے ساریاں شہادتہ پڑیاں کرو، اسے حسین دے اکبر دی شہادت نہ پڑی کرو۔ مجھتے دادا بی بی ہو کیوں، بی بی رو کیا دی، تو تا پڑھ کے آگیا ہے، تو میں پڑھے جو اکبر دے سینے چھ برچی لگی، حال ہے اللہ جس لئے دیئے تمہیں روایت پڑھی ہے نا، آج دا محرم دا دن آئی، کربلا چھ حسین نوی غاشے، سارے سید آئے ہیں، زینب نوی غاشے، لیلہ نوی غاشے، تیری حیاتی ہوئے، حوصلہ تیری جوانی سلامت رہے، آیا میدان کربلا چھ اکبر نا کریں دا لمیہ گلہ، مقصد تیامہ شہزادے دا تابوت آمنا ہے، بزرگا دین عمران شاہ جی اکبر تو زین چھٹی، حسین تو کرسی برین چھٹی، علی تو نجف چھٹا، محمد تو آرام چھٹا، تیری حیاتی ہوئے، حسن تو مدینہ چھٹا، بطول تو بقیہ چھٹا، حول جا لڑکنا دہلے آئے، آواز یہ کی ہویا، سیدہ دہ میرا اکبر مویا، شاباز ہتوڑیاں جوانیاں سلامت رہے جی، نوکرہ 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 بھٹی صاحب میں غلط پڑا، مجرم عمر ریاض القدس سالہ لکھ دائے، حسین پتر دی لاش تے صحیح ٹور کے نہیں آیا ہے، ایک ہی میں برداشت کرے سین کی میں آیا ہے، پدر بر لاش پسر، بازو بازو رسید نوکر، اللہ جان دے یہیں ٹور دے بدے جی، میں 2 سال دا بچہ ٹور دے روں دائی ودائی دیا دوائی کہیں ڈٹھا ہوئے میڈے اکبر نو مسجد اک ساتھوں لاندہ اینجنا لہنا جیویں امت لہایا ہے میراج تم واپس داندہ رو گیا دوائی میں ویچ دنیا دے آئے مرکازیاں تے اولاد دے دردان دا رو گیا دا کچھ رحم کرو میڈی غربت تے وہ میں نو اکبر نظر نہیں او تیرا نوکر کچھ رحم کرو کچھ رحم کرو او تیری حیاتی ہوئے جڑے ماتمی آئے بیٹھے ہو نوکر مشکل دن آل پوتر دی لاش تے آیا ہے بھٹی صاحب آکے ڈٹھا سکبر دے کت جگر تے آئے سیدہ دے اکبر لال بابا ملنے آئے
میرا سلام اکبر دے بابا میرا ہی سلام سیدہ دے اگے دوں تنال سلام دے نو اجے کتھ نال کیوں دتئی آدھے بابا دوے آدھے تلے ظلم دا سامان ظالم برچی ماریے پھل وچے تروڑے اس آکھے سن دے رانے حسین بڑا صابرے تڑا صابر منسائیں جدا جوان دے سینے جو برچی دا پھل چھکے سی سیدہ دا اکبر لال اجازت دے میں پھل کڈا اکبر دا بابا جی میں دل کی کر اکبر دا وال نال سی بٹیوں تو سب پرانے ازادارو سید نے پھلے چھت پایا ہے سمین علیہ وط آسمان نو زلزل آیا ہے اکبر دا بابا میں نہیں ہلیا زمین ہلیے ہاں اجڑے ماتنیاں اتوڑیاں جوانیاں سلامت رہیں میں نہیں ہلیا زمین ہلیے اکبر دے بابا تو میرا بڑھڑا پیوئے پھل دے ترائے موئے دو میریاں پسلیاں ایک میرے جگرے تیرا نوکرہ بابا زور لو سید نے چادر لائیے بھٹی صاحب اللہ جان دے کمر دنال چادر ودیس حسین نے اپنا زانو ٹیکی آئے شبیر نے زور لائے سیرے پھل نہیں آیا اکبر دا جگر نال لگایا ہے اکبر آتا ہے بابا میرے دا مبالے پہ توڑیاں حیاتیاں جینو کھران سیدہ دا اکبر تیاری گھر میں پردے دارا نال وعدہ کیتا ہی میں تینو خیمیاں چلائے ویسا اللہ جاندہ سیدہ دا اکبر اپنیاں بھائیں میرے گلے چپا اکبر بھائیں پائیں بھٹی صاحب میرا دادا جی پڑھ دے آئین انچ آیا اس کردان دائے اکبر دمو حسین چمدان دائے پیر زمین چمدیاں دیئے حال ہوئے اللہ اللہ جان دے رائی جٹھا سوزن گھٹ داویں دے اکبر دا سیادہ دے اکبر میری غریبی تے نظر کرے باب نال بلین دا ڈور رو رو گیا دے بہوا اکھا دایا تیری لاش بھی اتے میڈا اکبر پتار جوانے اٹھی دیکھتا سئی میری پاگ جھن گئی میرے لازدہ مہمانے اٹھی دیکھتا سئی خیمیاں دے سامنے پتر دی لاش رکھیس خیمیاں در چادر دا اشارہ کیتا س رو گیا دا جائیں ملنا اے میڈے آیا اکبر نے آؤ جلدی دیر نہ لاؤ تے میرا سہریاں والا میرا گانیاں والا میرا مہندیاں والا آئے مار گیا ہے وہ میں نو پتر کی دے پر چاؤ میرا سہر وہ جے ماتم کرنا ہی تو ان میں درویت حسین روندہ کھلائے رو رو گیا دا ایک سان ضعیفی دوجا ملک پر آیا تریجا آسرا بھاج گیا میں ہتھوں با سیوڈا بیٹھا کیا ہاتھے کیا تھی گیا تائی دادا پیان سہرے پیندے آئے گانے بندے شالا مرن نہ پتار کہیں دے اوما پیو دا کیا جیون ہے جیندے پتر مرنے پر نیندے اوما پیو دا اوما پیو دا اوما ماتا میں حسین برچھی علی اکبر کے کلیجے میں لگی ہے برچھی